الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، قاف، والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، اور ہر سننے والی ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، ہر طرح کی بڑائی، ہر طرح کی حمد و ثنا کے لائق اور قابل ذات اللہ تبارک و تعالی کی ہے. اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے، جس نے قرآن مجید میں ایک انسان کو کامیاب ہونے کے لیے چار باتیں بیان کی ہیں. میں نے مسنون خطبے کے بعد وہ مشہور سورت، جو شاید اس مجلس میں کسی کو نہ آتی ہو، یعنی بتانے کا مقصد یہ ہے اس مجلس کے ہر بچے کو بھی وہ سورت معلوم ہے جسے ہم سورہ عصر کہتے ہیں، میں نے وہ سورت پوری تمہارے سامنے پڑھی ہے. اور اس سورت کے اندر جو چار باتیں ہیں، پہلی بات، اللہ نے قسم کھائی اس کے اندر، والعصر، زمانے کی اللہ نے قسم کھائی. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے چار باتیں بیان فرمائی. کہا ان الانسان لفی خسر، انسان مسلمان نہیں ہے، مسلمان نہیں، انسان ناکام ہے. اگر وہ دنیا کا سب سے بڑا مالدار بھی ہو جائے، وہ ریچسٹ پرسن ان دا ورلڈ بھی ہو جائے، جسے ہم بہت زیادہ فالو کرتے ہیں، کون سب سے بڑا مالدار ہے اس وقت دنیا کے اندر، کون نیچے ہو گیا ہے، کون اوپر ہو گیا ہے، بڑے غور سے ہم دیکھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ قسم کھا کر کہتا ہے وہ کامیاب نہیں ہے جس کے پاس ساری دنیا کی دولت جمع کر دی گئی ہو، کامیاب یہ ہے جس کے اندر یہ چار باتیں پائی جاتی ہوں. ان الانسان لفی خسر، قسم ہے زمانے کی، بے شک انسان ناکام ہے، بے شک انسان ناکام ہے. وہ کتنا بھی بڑا ہو دنیاوی اعتبار سے، مگر الا الذین آمنوا، بڑے پیارے انداز میں، بڑے سلجھے ہوئے انداز میں، بڑے اچھے انداز میں اللہ کہتا سوائے ان لوگوں کے، یہ لوگ کامیاب ہیں. اللہ اکبر، سبحان اللہ، جی ہاں، یہ کامیاب ہیں، ان کو آپ سکسیسفل کہہ سکتے ہیں. انگریزی زبان میں کہنا چاہتے ہیں، انڈیا ٹوڈے کی جو میگزین نکلتی ہے، سال کے آخر میں لکھا رہتا ہے، یہ لوگ ہیں جو سکسیسفل ہیں. اللہ تبارک و تعالی پارہ نمبر 30 میں سورہ العصر میں اللہ کہہ رہے ہیں یہ سکسیسفل لوگ ہیں. الا الذین آمنوا، سب سے پہلا آدمی وہ ہے جسے اللہ نے ایمان کی دولت دی،
سبحان اللہ. سب سے پہلے وہ آدمی ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے ایمان کی دولت دی. الا الذین آمنوا. آج دنیا مختصر ہو گئی ہے, واٹس اپ کے ذریعے سے, یوٹیوب کے ذریعے سے, پتہ نہیں لوگوں کو کتنی فکر ہے. ابھی واٹس اپ چلا جائے گا, اگلے مہینے یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, پتہ نہیں. ایمان کی اتنی فکر نہیں ہے, عمل کی اتنی فکر نہیں ہے. آج صبح کی نماز میں نے پڑھی ہے, میں نے چھوڑی ہے, اس کی اتنی سخت وعید ہے, سخت وعید ہے. سر کچلا جائے گا, کانوں کے اندر شیطان پیشاب کر دے گا, قبر کا عذاب ہوگا, عذاب قبر ہوگا. فجر کی نماز چھوڑنے والے کے لیے اتنی فکر اس کے لیے نہیں ہے. واٹس اپ چلا جائے گا, واٹس اپ کے قوانین بدل جائیں گے, آئندہ مہینے سے یہ ہو جائے گا. ہر آدمی اس کی دعوت کر رہا ہے, ہر آدمی اس کی تبلیغ کر رہا ہے, اس سے وہ آدمی سے فلاں آدمی. مگر قرآن مجید میں اللہ عز و جل کہتا ہے تمہیں کامیابی چاہیے. یہ دنیا مزرعۃ الآخرہ ہے, یہ دنیا مزرعۃ الآخرہ ہے. یہ لفظ ہے سبحان اللہ. یہاں کھیتی کرو گے تو وہاں بوؤ گے, یہاں محنت کرو گے وہاں ثواب پاؤ گے. سبحان اللہ. الا الذین آمنوا, سوائے اس انسان کے جس کا ایمان اچھا ہو. میرے محترم دوستوں, یہ دولت کبھی مت کھوئیے, ایمان کی دولت کبھی مت کھوئیے. دنیا میں آپ کا کاروبار ابھی چل رہا ہے, نہیں چل رہا ہے, ریسیشن ہے, یہ دولت کھو جا رہی ہے, خاص گھر تھا بیچ دیے ہیں, ساری باتیں ایکسپٹیبل ہیں, قابل قبول ہیں. ایمان چلا جائے یہ قابل قبول نہیں ہے جی, ایمان چلا جائے یہ قابل قبول نہیں. میں نے گزشتہ جمعہ کہا, عبد الرحمن بن عوف سے اللہ کے رسول نے فرمایا رضی اللہ عنہ, اللہ کے لیے مکہ چھوڑ دو, مکہ چھوڑ دو. سبحان اللہ. مکہ چھوڑ دیے, کاروبار چھوڑ دیے, بیوی بچوں کو چھوڑ دیے, خاص گھر چھوڑ دیے, سب چھوڑ کر مدینہ آ گئے. سبحان اللہ. پہلا دن ہے مدینے کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ ایسے ہی کرتے. مدینے میں جیسے ہی داخل ہوتے, مسجد میں آتے, اللہ کے رسول سے ملاقات, گھر بھی بازو, مسجد میں نبی سے ملاقات, صلی اللہ علیہ وسلم, یا عبد الرحمن, اے عبد الرحمن آج کی رات کہاں گزارو گے؟ کہا کوئی چھت نہیں ہے, اللہ کی خاطر سب چھوڑ کے آیا ہوں. سبحان اللہ. سعد کو بلائے رضی اللہ عنہ, یا سعد یہ تمہارے آج سے بھائی ہیں, یہ تمہارے آج سے بھائی ہیں. موافقت کرایا حضرت سعد کے ساتھ, سعد لے کر گئے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کو. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, آگے کا قصہ آپ جانتے, کہوں گا میں یہ کہ صحابہ نے ایمان کے خاطر گھر کو چھوڑا, بچوں کو چھوڑا, بیوی کو چھوڑا, کاروبار کو چھوڑا, وطن کو چھوڑا, ایمان کو نہیں چھوڑا. سبحان اللہ. ایمان کو نہیں چھوڑا, یہ ہے تو سب کچھ ہے, یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں, یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں. اسی لیے اللہ نے کہا یہ میری نعمت ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, ایمان میری نعمت ہے. جسے ایمان ملا وہ کامیاب ہے. الا الذین آمنوا. آگے کا قصہ آپ جانتے ہیں. عبد الرحمن بن عوف سے سعد رضی اللہ عنہ نے کہا یہ میرا گھر ہے, آدھا آپ اٹھا لیجئے, میرا کھیت ہے, آدھا آپ اٹھا لیجئے. اور آپشن بھی دیا, طلاق دینے کے بعد بیویوں سے نکاح کا بھی آپشن دیا. سبحان اللہ. عبد الرحمن بن عوف نے جو لفظ کہا, اے نوجوانوں خاص کر تم سے کہہ رہا ہوں, یہ غیرت اپنے اندر پیدا کرو, یہ غیرت اپنے اندر پیدا کرو. مانگیں گے تو اللہ سے مانگیں گے انشاءاللہ, ورنہ مر جائیں گے, کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے. صحیح بول رہا ہوں. تین دن بھوکے رہو, میرے نبی بھی رہتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم, میرے نبی بھی رہے. مانگیں گے تو اللہ سے مانگیں گے, مانگیں گے اللہ سے. سبحان اللہ. عبد الرحمن بن عوف جن کی دولت کے قریب آج کی دنیا کا سب سے بڑا رش آدمی بھی نہیں پہنچ سکتا, یہ ہمارا ماننا ہے. عبد الرحمن بن عوف سبحان اللہ اپنے ساتھی ساتھ سے کہتے ہیں بارک اللہ, اللہ تمہیں برکت دے, اللہ تمہارے گھر میں, تمہارے کھیت میں, تمہاری بیوی میں اللہ تمہیں برکت دے. سبحان اللہ. دیے بول کر نہیں لے لیے, نہیں لے لیے. عربی میں جو لفظ دلونی علی السوق, یہ عبد الرحمن بن عوف کا لفظ ہے, دلونی علی السوق. مجھے مدینے کا بازار نہیں معلوم, مجھے مدینے کا بازار نہیں معلوم ہے, مجھے بازار دکھاؤ, خود جا کر کما کر کھاؤں گا. اور میں یہ سارے نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں, یہ غیرت اپنے اندر پیدا کرو, انشاءاللہ ہم حلال کمائیں گے, پگو دو کریں گے اور اسی میں زندگی گزاریں گے انشاءاللہ. حرام میں کبھی نہیں جائیں گے, اور لوگوں کے اوپر ڈپینڈ نہیں ہوں گے کبھی, ہم اللہ پر ڈیپینڈ ہوں گے. کس پر؟ بڑا لفظ ہے یہ جمعہ کے خطبے کا, ہم لوگوں پہ ڈیپینڈ نہیں ہوں گے. اس لیے کہ لوگ دھوکے باز ہیں, لوگ دھوکہ دیں گے آپ کو, داڑھی والا بھی دے گا, نماز پڑھانے والا بھی دے گا, اور اچھے سے اچھا آدمی دے گا. اللہ دھوکہ نہیں دے گا, اللہ دھوکہ نہیں دے گا. اور عربی میں ایک لفظ ہے ومن توکل علی اللہ, جو بھی اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کا کفیل بن جاتا ہے, اللہ اس کا کفیل بن جاتا ہے. بھروسہ اللہ کی ذات پر. پہلی چیز جو اس سورت میں بتائی گئی ہے الا الذین آمنوا, ایمان.
اللہ سے دعا کریں یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کے پھیرنے والے ہمیشہ ہمارا دل تیرے ایمان پر ثابت قدم رکھ، ثبت قلبی علی دینک۔ سبحان اللہ، میں نے کئی بار کہا ہے، طواف میں میں نے اکثر علماء کو یہ دعا پڑھتے ہوئے سنا ہے، کبھی کسی عالم کے ساتھ اللہ نے مجھے طواف کا اگر موقع دیا ہے تو میں نے علماء کی زبان پر طواف کے دوران یہ دعا پڑھتے ہوئے سنا، یا مقلب القلوب، اے دلوں کے پھیرنے والے، بہت بڑی بات، یہ چلا گیا تو بہت بہت پریشانی ہوگی، بہت پریشانی ہو جائے گی۔ اس لیے اللہ سے ایمان کی دعا ہمیشہ کیجئے، اے دلوں کے پھیرنے والے، ہمارے دل کو تیرے ایمان پر، تیرے دین پر ثابت قدم رکھ۔ الا الذین آمنوا، پہلی چیز ہے۔ دوسری چیز وعملوا الصالحات، اللہ تعالیٰ ایمان کے ساتھ نیک عمل کی بھی اللہ توفیق دے، نیک عمل کی بھی۔ ہماری بڑی پریشانی ہے، خاص طور سے قرآن اور حدیث پر چلنے والوں کی، اس لیے کہ میں ہماری مسجد میں جمعہ کا خطبہ دے رہا ہوں، اس لیے ہماری بڑی پریشانی ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے ہمیں صراط مستقیم دیا ہے، صحیح ہے؟ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے کہاں سے اٹھایا، کوئی قبر پرست تھا وہاں سے اٹھایا، اٹھا کے اللہ نے توحید دے دیا، اللہ اکبر۔ کوئی کہاں کہاں جا رہا تھا، اللہ نے وہاں سے اٹھایا اور اللہ نے صراط مستقیم دے دی۔ یہ ایک کتنی بڑی نعمت ہے، مگر ہماری پریشانی یہ ہے ہمیں صراط مستقیم جہاں ملی ہے وہیں بیٹھ گئے ہیں، اس پہ چل نہیں رہے ہیں، اس پہ چل نہیں رہے ہیں، یہ ہماری پریشانی ہے۔ ہمیں توحید کا راستہ ملا ہے، الحمدللہ الحمدللہ، ہمیں صراط مستقیم ملا ہے، کوئی شک نہیں ہے، یہ نبی کا راستہ ہے، یہ صحابہ کا راستہ ہے، اس میں رائی کے دانے کے برابر بھی ڈاؤٹ نہ کیجئے، مگر ہماری مجبوری یہ ہے ہم وہیں بیٹھ گئے، چل نہیں رہے ہیں۔ عمل کی ضرورت ہے، عمل کی۔ بہت سارے بھائیوں سے میں کہتا ہوں، جو ثابت نہیں ہے وہ مت کیجئے، جو ثابت ہے وہ تو کیجئے، جی جو ثابت ہے وہ تو کیجئے۔ دن میں 12 رکعت سنت فرض کے ساتھ ثابت ہے، یہ ثابت ہے، یہ کسی ضعیف روایت سے نہیں ہے، قوی روایتوں سے ثابت ہے، اور جنت میں ایک گھر اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ یہ تو پڑھیے، امام سلام پھیرتا نہیں، آپ گاڑی سٹارٹ کرتے رہتے ہیں، امام سلام پھیرتا نہیں، آپ پتہ نہیں آخری رکعت میں ہی طے کر لیتے ہیں مجھے جلدی نکلنا ہے۔ نماز ختم ہونے سے پہلے اہل علم نے لکھا ہے، گویا کہ قید خانے میں لاک کر دیا گیا ہے آپ کو، جیسے ہی امام نے سلام پھیرا آپ کا لاک اپ کھول دیا گیا اور آپ بھاگ رہے ہیں، یا پھر آپ کے سر پہ بوجھ رکھ دیا گیا ہے اور جیسے ہی امام نے سلام پھیرا بوجھ نیچے رکھا اور بھاگ رہے ہیں۔ یہ نمازیں ہم پڑھیں گے، یہ عبادتیں ہم کریں گے، کیا یہ حقیقت ہے؟ نہیں ہے۔ بہت کم لوگ ہیں جو نماز کے بعد بیٹھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اللہ اکبر، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہم انت السلام ومنک السلام، کیا دعا ہے، تبارک یا ذا الجلال والاکرام، رب اعنی، یا ایک روایت میں اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک۔ سارے بنگلور کے علماء بھی مل جائے نا، اس ایک دعا کا نماز کے بعد مقابلہ نہیں کر سکتے، جی اعنی علی ذکرک، اللہ میری مدد فرما تاکہ میں تیرا ذکر کروں، علی ذکرک وشکرک، میں تیرا شکریہ ادا کر سکوں، وحسن عبادتک، اور تیری اچھی عبادت کرو، اللہ میری مدد فرما، رب اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک۔ عمل میں اللہ کے لیے آگے بڑھو، جو ثابت، جو ذکر ثابت ہے کرو، صبح میں نماز کے بعد 100 مرتبہ ثابت ہے، صحیح بخاری سے ثابت ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد، یحیی ویمیت، بعض روایتوں میں اس کے بغیر، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، بخاری کی حدیث ہے، 100 مرتبہ جو پڑھ لیتا ہے، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سارا دن جن کا اثر نہیں ہوگا، جادو کا اثر نہیں ہوگا۔ کتنی بڑی فضیلت، جو ثابت ہے کرو نا میرے بھائی، کرو نا۔ ایک ایک گھنٹہ جا کے رقیہ کراتے ہو اور ایک ایک مہینہ رقیہ کراتے ہو، جادو ہو گیا، اٹھے تو غلطی، بیٹھے تو غلطی، اتنا کمزور ایمان لے کے ہم جی رہے ہیں، اس نے نظر لگا دیا، اس نے نظر لگا دیا۔ سبحان اللہ، جو ثابت ہیں صبح میں کر لو، اللہ تبارک و تعالی زندگی محفوظ رکھے گا۔ میں یہ غور سے بول رہا ہوں، سنتوں کی پابندی کرو، نماز فرض کے ساتھ ساتھ اللہ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ جی فرض کے ساتھ ساتھ سنتوں کی پابندی کرو، ذکر کی پابندی کرو، ذکر کرنے کی کوشش کرو۔ سبحان اللہ، ہمیشہ جو ثابت ذکر ہے وہ تو الحمدللہ کرو۔ دوسری چیز ہے، الی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، نیک عمل، اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، تیسری چیز جو اس مختصر چھوٹی سی سورت میں بیان کی گئی ہے،
الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا. یہ چھوٹے بچے بول سکتے ہیں وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان اللہ. تیسری بات ہے ایک دوسرے کو وصیت کریں, ایک دوسرے کو نصیحت کریں, حق کی وصیت کریں. اگر ہمیں حق معلوم ہوا ہے, اللہ نے ہمیں توحید دی ہے, ہمارے گھر میں ہمارے بھائی کو نہیں دی ہے, ہمارا ایک بھائی اس سے محروم ہے, ہمارے رشتہ دار اس سے محروم ہیں, تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اگر تم کو کامیاب ہونا ہے تو یہ تیسری چیز ہے, تمہیں حق ملنے کے بعد اس کی دعوت دوسروں تک پہنچاؤ. وہ کیا سمجھیں گے ہمارے پاس ایک مسئلہ ہے, کیا سمجھے, کچھ بھی سمجھنے دو. اللہ نے حکم دیا پہنچانا پہنچانا ہے. اگر ہمیں کامیاب ہونا ہے تو یہ تیسرا کام کرنا پڑے گا. وتواصوا بالحق, ایک دوسرے کو حق کی وصیت کریں, ایک دوسرے کو دعوت اللہ کی طرف بلائیں, توحید کی طرف بلائیں, شرک سے منع کریں, قبر پرستی اور بدعت سے منع کریں. جو آپ جانتے ہیں سبحان اللہ, اللہ کے رسول کا آخری لفظ روتے ہوئے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, مجھ پر اللہ نے جو ذمہ داری دی تھی میں نے ادا کر دیا. صحابہ نے کہا آپ نے ادا کر دیا, حل بلغتو حل بلغتو حل بلغتو, یہ انگلی آسمان کی طرف اٹھائی, اللہ کو گواہ بنایا, اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد. پھر نبی نے یہ کہا فلیبلغ الشاہد الغائب, جو یہاں موجود ہے, جو یہاں موجود نہیں ہے اس تک یہ بات پہنچا دے. اللہ اکبر. جو یہاں موجود ہیں حجت الوداع کے میدان میں, یہ جو توحید کی دعوت ہے, جو یہاں نہیں آیا ہے اس تک یہ دعوت پہنچا دے. اور ہمیں اللہ کے رسول نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا, ایک آیت بھی اگر تمہیں معلوم ہے. جی جامعہ دارالسلام عمر آباد سے پڑھ کر آنا ضروری نہیں ہے, سلفیہ بنارس سے فارغ ہونا ضروری نہیں ہے, مدینہ منورہ سے فارغ ہونا ضروری نہیں ہے. آپ کو ایک آیت بھی معلوم ہے توحید کے بارے میں, آپ کا فرض بنتا ہے دوسروں کو پہنچاؤ اگر تمہیں کامیاب ہونا ہے. بلغوا عنی ولو آیا, جی ایک آیت سبحان اللہ, ایک آیت. چوتھی بات جو اس آیت کریمہ میں اس سورت میں بیان کی گئی ہے, اللہ سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان کے ساتھ, اللہ عمل صالح کے ساتھ, اللہ اس دعوت کو پہنچانے کی بھی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. تیسری چیز, چوتھی چیز جو اس سورت میں بیان کی گئی ہے, وتواصوا بالصبر, یہ لازم اور ملزوم ہے. ایک دوسرے کے ساتھ یہ چیزیں ملی ہوئی ہیں, اگر آپ دعوت میں نکلو گے تکلیف ضرور آئے گی, اس لیے ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرو. اللہ اکبر. یہ کام بغیر صبر کے نہیں ہو سکتا, یہ کام بغیر صبر کے نہیں ہو سکتا. وقت چلا گیا ہے بڑی تیزی سے جا رہا ہے, یہاں گھڑی ہوا کرتی تھی, آج میرے سامنے وہ نہیں ہے, اس لیے وقت نکل گیا ہے میرے سامنے سے. میں پہلی چیز, ایک انسان کے کامیاب ہونے کے لیے پہلی چیز, چار باتیں ہیں اس میں سے ایک چیز ہے دعوت اللہ, ایک دوسرے کو یہ دعوت پہنچانا یہ کامیابی کے لیے ضروری ہے. دوسری بات ذہن میں رکھ لیں, میں نقطوں پر پوائنٹس میں کہہ کر بات ختم کر لیتا ہوں. مختصر جمعہ کا ہمارا خطاب ہوتا ہے, وقت بھی ہوتا ہے. اس امت کو پیدا کرنے کا مقصد اور اس امت کو خیر امت بنانے کا مقصد یہی دعوت ہے. اللہ نے قرآن مجید میں کہا کنتم خیر امہ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم سب سے بہترین امت ہو. اخرجت للناس, تمہیں تمہارے لیے نہیں بنایا گیا ہے, تمہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے, تم لوگوں کے لیے بنائے گئے ہو. اخرجت للناس, تمہارا کام یہ ہے تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, امر بالمعروف کرتے رہو, نیکی کا حکم دیتے رہو اور برائی سے روکتے رہو. سبحان اللہ, اس امت کے پیدا کرنے کا یہ مقصد بیان کیا گیا ہے. میں نے عربی میں ایک لفظ نوٹ کیا ہے, سب سے بہترین بات کس کی ہے دنیا میں, ایک سیکنڈ کے لیے کھڑ گیا ہوں میں, اس دنیا میں سب سے بہترین بات کس کی ہے, میں عربی میں پڑھتا ہوں احسن الاقوال وازکاها عند اللہ, احسن الاقوال وازکاها عند اللہ. میرے بچوں یہ بات ذہن میں بٹھا کے لے کے جاؤ یہاں سے, ساری زندگی تمہیں یاد رہنا ہے. سب سے بہترین بات اور سب سے پاکیزہ بات, دو لفظ ہیں عربی میں, ازکاها اسی سے زکات کا لفظ ہے, سب سے پاکیزہ بات ساری دنیا کے اندر اور سب سے اچھی بات کون سی ہے, دعوت اللہ ہے. کون سی بات, قرآن میں اللہ نے کہا من احسن قولا ممن دعا الى اللہ, اس سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے جس نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا. ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا, اور خود نیک عمل بھی کیا. وقال اننی من المسلمین, بنانا چاہتے ہو بچوں کا کیریئر, بچوں کو کیریئر دینا چاہتے ہو, اللہ آپ کے بچوں کو ڈاکٹر بنائے, اللہ انجینئر بنائے, کامیاب بنائے, ساتھ میں اللہ انہیں دائی بھی بنائے.
میرے دل سے دعا ہے, بھیک ہے اللہ سے, اللہ ہر چیز دنیا میں آگے بڑھائے. کی پوزیشن, یہ لفظ میں نے آپ سے سیکھا ہے, ہر کی پوزیشن پر اللہ ہمارے بچوں کو پہنچائے, مگر ساتھ میں وہ جگہ پر پہنچ کر ایک دائی رہے. سبحان اللہ, ہمارے ایک ڈاکٹر ہیں تو ایک ڈاکٹر بھی ہیں اور ایک دائی بھی ہیں انشاءاللہ. ہمارے ایڈوکیٹ ہیں وہ ایڈوکیٹ بھی رہیں اور اپنی جگہ پر ایک دائی بھی رہیں, صرف یہ علماء کے حوالے نہ کریں. سبحان اللہ, آپ جہاں جہاں ہیں اس کام کو آپ انجام دینے کی کوشش کریں. یہ تیسری چیز ہے, دعوت اللہ سے بہتر اور کوئی لفظ اور کوئی قول اللہ کو پسند نہیں ہے. اگر یہ نہیں کریں گے تو کیا ہوگا, یہ اہم چیز ہے. یہ نہیں کریں گے تو کیا ہوگا, کیوں ہم دوسروں کو چھیڑیں؟ بہت سارے افیشل لوگ ہیں ہمارے ساتھ جیتے ہیں بھائی, ان کا ایک اصول ہے, ایک قانون ہے, اپنا چھوڑو مت, دوسروں کو چھیڑو مت, اپنا. اگر ایسا ہمارے ساتھ لوگ سوچتے تو ہم آتے ادھر. اگر لوگ یہی اصول پر عمل کرتے تو توحید ہمیں ملتی میرے بھائی. اگر نبی ایسا سوچتے سبحان اللہ تو کیا دنیا کو توحید ملتی؟ کہ اپنا پرانا طریقہ چھوڑو نہیں اور دوسروں کو چھیڑو نہیں. نہیں نہیں, ہمارا اصول ایسا نہیں ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ سب سے بڑی دولت اللہ نے ایمان اور توحید دی ہے. اگر اللہ ہمیں دیا ہے, یہ دوسروں کو بھی ملنی چاہیے, یہ دوسروں کا بھی حق ہے. سبحان اللہ, جو کافر میرے ساتھ زندگی گزار رہا ہے سبحان اللہ, اس کا حق ہے کہ میں ایک مرتبہ زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ اسے توحید کی میں بات بتاؤں. دعوت تم میرا حق ہے میرے بھائی. اللہ کے رسول نے تو یہاں تک کہا, میری مثال اور یہ کافر جو لوگ ہیں ان کی مثال ایسی ہے, نبی کا لفظ ہے, میں وہ آدمی جو آگ جلاتا ہے, آگ جلانے کے بعد اس کے اطراف چھوٹے چھوٹے پتنگے اس کے اطراف پھرتے رہتے ہیں, آگ کے اطراف اس میں وہ گرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ آدمی ان کو ہٹا رہا. اللہ کے رسول کا لفظ ہے, صلی اللہ اناخم بحجزکم, میں تمہاری کمر کو پکڑ کے گھسیٹ رہا ہوں اور تم ہو کہ جہنم کی آگ میں گرنا چاہتے ہو, تم ہو کہ جہنم کی آگ میں گرنا, یہ درد ہمارے اندر ہو اگر ہم نے نہیں کیا تو کیا ہوگا. پہلا لفظ ذہن میں رکھو, اگر ایمان کے ساتھ عمل صالح کے ساتھ اگر مسلمانوں نے دعوت کا کام نہیں کیا, اللہ کی لعنت مسلمانوں کو ملے گی. سمجھ میں آئی بات میری؟ اللہ کی لعنت ملے گی. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی بن مریم. سبحان اللہ, اللہ کی لعنت ہوئی ان لوگوں پر جو بنی اسرائیل ہیں. کیوں؟ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوا, ان کی عادت یہ تھی کسی منکر کو دیکھتے تو منع نہیں کرتے تھے, دعوت کا کام نہیں کرتے تھے. اللہ کی لعنت ہوئی ہے ان لوگوں پر, ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے جو دعوت اللہ کا کام نہیں کرتے. پہلی چیز ذہن میں رکھو, میں نے کہا پوائنٹ پہ بتا کے بات ختم کروں گا. دوسری بات, سب سے بڑا ظالم اللہ نے کہا ہے, جی ہاں, ہمارے ملک کا پرائم منسٹر نہیں ہے, جی ہاں, دنیا میں سب سے بڑے ظالم اللہ کہتا ہے وہ مسلمان ہے. مسلمان سب سے بڑا ظالم ہے اللہ کہتا ہے قرآن مجید میں. جی ہاں, وہ مسلمان, قرآن کی آیت سنو, ومن اظلم, ومن اظلم, کاش یہ کم سے کم آیت لے کر جاؤ یہاں سے, ومن اظلم ممن کتم شہادت عندہ من اللہ, اس سے بڑا ظالم کون ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے جو اس شہادت کو چھپاتا ہے جو اللہ نے اسے دی ہے, اس شہادت کو چھپاتا ہے جو اللہ نے اسے دی ہے. ومن اظلم ممن کتم شہادت عندہ من اللہ, اللہ کی لعنت ملے گی. اور سب سے بڑا ظالم خود مسلمان. میں نے اس سے پہلے بھی آپ سے اشارتن یہ لفظ کہا تھا, یہ لوگ زیادہ سے زیادہ ہماری دنیا برباد کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ کچھ کر سکتے ہیں, کر سکتے ہیں, امام پوچھے تو بول سکتے ہیں, اس سے زیادہ کر سکتے ہیں, نہیں کر سکتے. ہم ان کی آخرت برباد کر رہے ہیں, ہم ان کی آخرت برباد کر رہے ہیں. دنیا مختصر ہے اور اس کا ہر عذاب بھی مختصر ہے, اس کی ہونے والی ہر تکلیف مختصر ہے. آخرت ابدی ہے, ہمیشہ باقی رہنے والی ہے, اور وہاں ہونے والے عذاب بھی زیادہ چلنے والے ہیں. کون بڑے ظالم ہیں؟ وہ بڑے ظالم ہیں یا ہم بڑے ظالم ہیں؟ ومن اظلم ممن کتم شہادت عندہ من اللہ. تیسرا لفظ, دعا قبول نہیں ہوگی مسلمانوں کی, مسلمانوں کی دعا قبول نہیں ہوگی اگر مسلمانوں نے یہ کام نہیں کیا. انفرادی طور پر ہو سکتا ہے اللہ تمہارے گھر کے میرے گھر کے مسئلے حل کر دے, مگر اجتماعی طور پر سارے عالم اسلام کو اللہ عزت دے, ایک ساتھ اوپر اٹھا دے, جو ابھی ہم دعائیں کرتے ہیں, اللہم اعز الاسلام والمسلمین, حرم کے امام دعا کر رہے ہیں, یہ دعا قبول نہیں ہوگی. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اگر یہ کام نہیں ہوگا.
لتأمرن بالمعروف, نبی کی حدیث ہے, تم امر بالمعروف کرتے رہو, نیکی کا حکم دیتے رہو, ولتنہن عن المنکر, اور منکر سے برابر روکتے رہو, سبحان اللہ, ولتنہن عن, اگر تم نے یہ نہیں کیا, اللہ کے رسول فرما رہے او لیوشکن اللہ, اگر تم نے ایسا نہیں کیا, غور سے سنو نوجوان بچوں, اللہ کے لیے غور سے سنو, اگر تم نے ایسا نہیں کیا اللہ تمہارے اوپر ایسے ظالم بادشاہوں کو مقرر کرے گا, نبی کا لفظ ہے, بادشاہوں کو, ظالم بادشاہوں کو اللہ مقرر کرے گا, تم دعا کرو گے تمہاری دعا قبول نہیں ہوگی. سمجھ میں آ رہی ہے بھائی حدیث, یہ حدیث سمجھ میں آ رہی ہے, اللہ اسے ہرا دے, تم لاکھ بھی دعا کرو اور زیادہ ووٹوں سے جیت رہے ہیں لوگ, اور زیادہ ووٹوں سے جیت رہے ہیں, اگر تم نے یہ کام چھوڑ دیا تمہاری دعا قبول نہیں ہوگی, سبحان اللہ. یہ تین وعیدیں ہیں, وقت نہیں ہے میرے پاس, جو وقت ہمیں دیا گیا ہے قریب قریب وہ وقت ہو چکا ہے, اس کی اہمیت اور یہ فضیلت دعوت اللہ کی ہے. مگر ایک چیز ہے میرے بھائی, دعوت اللہ کرنے کا ایک طریقہ ہے, یہ نبی کا کام ہے, یہ نبی کے طریقے پر ہوا تو وہی رزلٹ ملے گا. آپ کے اور میرے طریقے پر ہوا, ایک ایک آدمی کھڑا ہو گیا ہے, وہ اپنے طریقے سے کر رہا ہے, وہ ایک آدمی کھڑا ہو گیا, وہ اپنے طریقے سے کر رہا ہے, کس کا کام ہے یہ؟ یہ نبیوں کا کام ہے, طریقہ بھی نبیوں کا لے کر آئیے نا, اپنے ذہن کو مت ڈالیے اس کے اندر اللہ کے لیے, یہ اللہ کی عبادت ہے, یہ نبیوں کا کام ہے. اب سبھی بھائیوں سے دیکھ رہا ہوں میں, سبھی بھائیوں سے میری گزارش ہے, قرآن کی دو آیتیں پڑھوں گا, اس میں سے دو باتیں آپ کے سامنے بول کر یہ جمعہ کی تقریر انشاءاللہ میں ختم کر لوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ یوسف کی آیت نمبر 108 میں اللہ فرماتا ہے, قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی وسبحان اللہ وما انا من المشرکین. یہ آخری باتیں ہوں گی انشاءاللہ آج کے جمعہ کی. آپ کہہ دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہذہ سبیلی, یہ میرا راستہ ہے. دعوت کس کا راستہ ہے؟ نبی خود کہہ رہے ہیں یہ میرا راستہ ہے, یہ میرا کام ہے. ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, اور میری دعوت اللہ کی طرف پکارنا یہ میری دعوت ہے. اگر آج آپ میں سے کوئی دائی یہ چاہتا ہے میں نبی کی جیسی دعوت کروں, انشاءاللہ کس کی جیسی؟ اللہ کے رسول نے نماز اللہ کے نبی نے پڑھی, ویسی نماز انشاءاللہ میں پڑھوں گا. نبی نے روزہ رکھا, ویسا روزہ میں انشاءاللہ رکھوں گا. نبی نے حج کیا, انشاءاللہ میرا حج بھی نبی کے حج کے جیسا ہوگا. اسی طریقے سے نبی دائی تھے, انشاءاللہ میری دعوت بھی نبی کے طریقے سے ہوگی. قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ, یہ میرا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف پکارتا ہوں. ہر دائی پہلی دعوت جو ہوگی توحید کی طرف انشاءاللہ اس کے اندر ہے. ادعو الی اللہ علی بصیرت, یہ بڑا لفظ ہے, سارے جمعہ کا خلاصہ ہے. میری دعوت بصیرت کے ساتھ ہوتی ہے, اللہ کہہ رہا قرآن بصیرت کے ساتھ. دوسری جگہ پر سورہ نحل میں اللہ فرما ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ, آپ اللہ کی طرف بلائیے, رب کے راستے کی طرف بلائیے حکمت کے ساتھ. یہاں حکمت کہا گیا ہے اور یہاں پر بصیرت. غور سے سنیے گا اس کا معنی کیا ہے. میں نے بصیرت کا معنی نوٹ کیا ہے, کسے کہتے ہیں بصیرت؟ اہل علم, علماء اکرام نے بصیرت کا معنی یہ بات, علی علم و یقین و حجت. آپ دعوت کا کام کر رہے ہیں, آپ کے پاس علم ہو, آپ کے پاس یقین ہو, آپ کے پاس دلیلیں ہوں, کیا ہوں؟ آپ کے پاس دلائل موجود ہوں, آپ کے پاس علم ہو. آپ خود خالی گھڑا ہے, سمجھ میں نہیں آ رہا, آپ خود اٹک اٹک کے آ جا رہے ہیں, آدھی بات کر رہے ہیں, آدھی بات میں پوچھ کر بولتا ہوں, آپ نکل کے آ جا رہے ہیں. آپ میں اتنا علم ہو, یقین ہو اس علم کے ساتھ, سبحان اللہ, وہ سامنے والا جو بھی سوال کرے آپ کے اندر اس ٹاپک پر, اس چیز پر جس کی طرف آپ اسے بلا رہے ہیں, آپ کے پاس علم ہو, سبحان اللہ. علم وہ یقین, یقین ہو تمہارے پاس. وہ حجت, اور تمہارے پاس دلیل ہو. یہ اس لیے میں بول رہا ہوں, آج کے اس دور میں قانون بدلتے جا رہے ہیں, قوانین بدلتے جا رہے ہیں. اگر کوئی آدمی اسلام میں آنا چاہتا ہے, آج سے 10 سال پہلے جو ماحول تھا آج وہ ماحول نہیں ہے. اچھے اچھے ایڈوکیٹس لوگ ذرا پیچھے ہٹ رہے ہیں, ذرا قدم پیچھے لیتے ہیں افیڈیوٹ بنانے کے لیے. بہت سارے مسائل آج ہمارے سامنے درپیش ہیں. جی ہاں, آپ بہت سارے, آپ مجھ سے اچھا الحمدللہ جانتے ہیں. کیا اس دور میں, اس وقت دعوت کا کام رک جائے گا یا ہمیں کرنا چاہیے؟ کرنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جس دن پہلی وحی اتری, اقرا باسم ربک الذی خلق, اس دن سے لے کر مرتے دم تک آپ دائی تھے, آپ کے دونوں پیر گر گئے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے. آپ اس کمرے میں, ایسے ہی تھا کمرہ, اس طرف کمرہ تھا آپ کا,
آپ کو فضل ابن عباس ایک صحابی اپنے کندھے پر لے لیے، دوسرے صحابی آپ کا دوسرا کندھا اپنے کندھے پہ لے لیے، آپ کو لے کر آئے تو پیر زمین پہ لکیر ڈال رہے تھے۔ صحیح بخاری کا لفظ کیا ہے؟ پیر نیچے لٹک رہے تھے، جس سے زمین جو تھی وہ مٹی کی تھی، کنکروں کی تھی، لکیر پڑ گئی۔ آپ کو لا کر ممبر کے سامنے بٹھایا گیا، آپ اس حال میں بھی، اللہ اکبر، اس حال میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی، اس حال میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لعنت ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہود و نصارہ پر، انہوں نے نبیوں کی قبروں کو مسجد بنا لیا، تم مسجد نہیں بنانا، تم نبی کی قبر کو مسجد نہیں بنانا، نماز کی پابندی کرنا، عورتوں کے حقوق۔ آپ وہاں بھی دائی ہیں، حالات بدلیں گے ضرور، اچھے بھی آئیں گے برے بھی آئیں گے۔ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ، صبح میں 100 کوڑے، شام میں 100 کوڑے، روزانہ 200 کوڑے سنبھالنے کی طاقت نہیں، سبحان اللہ، 100 کوڑے جب بھی ملتے تھے احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کو، مگر اس حال میں بھی حالات خراب رہے، مگر پھر بھی انہوں نے دعوت کا کام کیا اور ایسی کتابیں لکھیں، آج ہم ان کو امام المتقین کہتے ہیں، سبحان اللہ، امام اہل السنہ کہتے ہیں۔ حالات بدلیں گے، دعوت کا کام انشاءاللہ نہیں رکے گا، مگر کام ہوگا حکمت کے ساتھ، کام ہوگا بصیرت کے ساتھ۔ آپ کو علم کی ضرورت ہے، حالات کا آپ کو تناظر دیکھنا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ دے رہے ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، ایک آدمی آتا ہے اور بیٹھ جاتا ہے، ایک آدمی آتا ہے اور بیٹھ جاتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں اس آدمی کو، وہ مسجد میں آیا ہے اور بیٹھ گیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے نہیں کہا قم فصلی، کھڑو جی نماز پڑھو، تحیت المسجد پڑھو، آپ نے نہیں کہا، پہلے آپ سوال کر رہے ہیں، آپ نے پڑھ لیا بھائی؟ ممبر سے پوچھ رہے ہیں آپ، آپ نے نماز پڑھ لی میرے بھائی؟ جمعہ کا خطبہ چھوڑ کے آپ سوال کر رہے ہیں، کیا میرے بھائی آپ نے 2 رکعت پڑھ لی؟ حل سلی تھا تو وہ صحابی کہتے ہیں نہیں پڑھا، میں بیٹھ گیا آ کر۔ سبحان اللہ، کاش یہ ہمارے دوسرے بھائیوں تک یہ پہنچ جائے اور اللہ انہیں سمجھ عطا فرمائے۔ سبحان اللہ، آپ نے اگر نہیں پڑھی ہے اٹھیے پڑھیے، آپ دعوت دے رہے ہیں مگر پہلے کتنی نرمی ہے اور کتنا اچھا انداز ہے آپ کے بتانے کا۔ یہ چیزیں اگر ہمارے اندر آ گئی انشاءاللہ ضرور ہماری دعوت کامیاب ہوگی۔ اللہ سے میں دعا گو ہوں، وقت ہو چکا ہے، اللہ سے میں دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایک کامیاب انسان بنائے، اللہ تعالی ہماری اولاد کو کامیاب انسان بنائے، اللہ تبارک و تعالی خیر امت جو اللہ ہمیں بنایا ہے، حقیقت میں اللہ ہمیں خیر امت بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ عز و جل اس دور کی جو پریشانیاں ہیں، اللہ ان پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ اسلام کو عزت دے، اللہ مسلمانوں کو عزت دے، اللہ ہر بیمار کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ ہر بیمار کو شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے، اللہ جو بڑی بیماری شرک ہے، بدعت ہے، اللہ ان بیماروں کو بھی اللہ تعالیٰ توحید کی نعمت سے مالا مال فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اتباع سنت کی دولت سے اللہ انہیں مالا مال فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو توحید والا بنائے، میرے دل کی دعا ہے یہ، اللہ ہر مسلمان کو توحید والا بنائے، اللہ ہر مسلمان کو متبع سنت بنائے، اللہ ہر مسلمان کو قبر پرستی سے بچائے، اللہ ہر مسلمان کو بدعات کی نحوست سے بچائے، اللہ ہر مجبور کی مجبوری کو دور فرمائے، اللہ ہر پریشان حال کی پریشانی کو دور فرمائے، اللہ ہر مقروض جس کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے، اللہ اسے اتنی طاقت دے کہ وہ قرض کی ادائیگی سے بری ہو جائے، اللہ اسے قرض کی ادائیگی کی طاقت عطا فرمائے، اللہ ہر ذمہ دار آدمی جس کے سر پہ ذمہ داریوں کا بوجھ ہے، اللہ اسے اتنی طاقت دے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں سے بری ہو جائے، بحسن خوبی بری ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو۔ آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم۔